السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اما بعد، ناظرین کرام، آج کے اس مجلس میں آپ کا خیر مقدم ہے. اس مجلس میں ہم انشاءاللہ بات کریں گے ایک خاص موضوع پر جو اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے، اور وہ یہ کہ دنیا کو اللہ تعالیٰ نے بنایا، اس کے قوانین اور اصول و ضوابط نافذ کرنے کی ہدایت دی، اس میں کسی اور کو دخل اندازی کرنے کی اجازت نہیں دی، اور پھر اس قانون کے پس پشت ڈالنے والوں کے خلاف بہت ساری وعیدیں سنائیں. ہم نے یہ بھی جانا کہ اگر کوئی اس قانون کو توڑتا ہے، اس کی خلاف ورزی کرتا ہے، تو ایسی صورت میں اس کے لیے جنت حرام ہو سکتی ہے اور جہنم کے ایندھن بن سکتے. ایسی صورت میں ہمارے لیے یہ جاننا بھی ضروری ہے کہ اگر اللہ کے اس قانون کی خلاف ورزی، اصول و ضوابط کو توڑنے کی سزا اگر جہنم ہو سکتی ہے اور جنت سے محروم ہوا جا سکتا ہے، تو آخر اس اصول اور ضابطے پر چلنے کی کیا نعمت مل سکتی ہے؟ اس کا اجر کیا ہے؟ اس کے فائدے کیا ہیں جو دین میں بھی مرتب ہو سکتے ہوں اور آخرت میں بھی؟ دنیا کے لیے کون سے فائدے ہیں اور آخرت کے لیے کون سے فائدے ہیں؟ یہ ایک بہت ہی اہم پوائنٹ ہے اس موضوع کا، ہم اسے جاننا چاہیں گے انشاءاللہ. دراصل جب اللہ تعالیٰ کے اصول و ضابطے پر ہم عمل کرنا چاہتے ہیں، انہیں سیکھنا ضروری ہے، ہم انہیں سیکھ بھی لیتے ہیں، جان بھی لیتے ہیں. اب اس کی افادیت اگر ہمیں پتہ چلے تو یقیناً یہ چیز ہمیں شوق دلائے گی کہ ہم اللہ تعالیٰ کے اصول کو جانیں، سیکھیں اور اس پر عمل کریں. خاص طور سے دنیا میں جو اس کے فائدے نظر آتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ. کیا کہا اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں؟ اگر کوئی اس کے دنیاوی اصول، ضابطے اور اس کے قانون حیات، فطری دستور کو اپنی زندگی کا لائحہ عمل بناتا ہے، اس کے مطابق عمل کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے شخص کے لیے یہ کہتا ہے کہ ہم اس کے لیے دنیا میں آسمان کے دروازے کھول دیں گے. لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ، برکت کے دروازے اللہ تعالیٰ کھول دے گا، آسمان سے برکتوں کی بارش نازل ہوگی، اس پر قسم قسم کی برکتیں، نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر نازل کرے گا. کس پر؟ جو اللہ تعالیٰ کے اصول اور ضابطے کو اپنا نظام زندگی بناتا ہے. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى، اگر بستی والے، کون سے بستی والے؟ اس آیت میں خاص طور سے بستی والوں سے کہا گیا ہے جو کہ مکہ مراد ہے، مکہ والے اگر ایمان لے آئیں. چونکہ قرآن میں عبرہ عموم لفظ کا ہوتا ہے، خصوص سبب کا نہیں، اس لیے گرچہ یہ خطاب مکہ والوں کے لیے ہے لیکن یہ پوری انسانیت کے لیے عام ہے. جو کوئی بھی انسان ایمان لائے، ایمان اللہ تعالیٰ کا اصول ہے، ضابطہ ہے، دنیا کا قانون ہے، فطری دستور حیات ہے، تو جو ایمان لے آیا وہ فطرت کو باقی رکھنے میں کامیاب ہوا، اور اسی کے بدلے اللہ تبارک و تعالیٰ وہ دینے جا رہا ہے جو آیت کے دوسرے حصے میں ہے. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا، اور انہوں نے تقوی اختیار کیا. تقوی دراصل کیا ہے؟ جب ہم ایمان کی تعریف، تقوی کی تعریف کچھ اور انداز سے کرتے ہیں تو یہ الفاظ ہمیں بھاری لگنے لگتے ہیں، کئی بار ایسے پیچیدہ بن جاتے ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آتے، اور کئی ایسے لوگ ہیں جو ان کو بھاری سمجھ کر ان سے نظریں چرانے لگتے ہیں. جی ایسا کچھ نہیں ہے. ایمان اگر ہم جاننا چاہیں، بس سیدھا سا لفظ ہے، اللہ تعالیٰ کا ایک قانون ہے، چھ چیزیں ایسی ہیں جن کے بارے میں دل میں یقین رکھنا ہے، یہ ہے ایمان. تقویٰ کیا ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی مثال دی، جیسے تم کسی انسان کو دیکھ لو کہ جنگل میں چلتا ہوا جا رہا ہے، جہاں خاردار جھاڑیاں ہیں، کانٹے ہیں، وہاں کیا کرتا ہے؟ وہاں ظاہر سی بات ہے اپنے کپڑے سمیٹ لیتا ہے اور اس طرح سے دیکھ دیکھ کر چلتا ہے کہیں کسی کانٹے میں پیر نہ پڑ جائے. یہ ہے تقویٰ. دنیا میں بہت ساری خاردار جھاڑیاں ہیں، کانٹے ہیں، گناہ کے پودے ہیں، کہیں کسی گناہ پر پیر نہ پڑ جائے، آنکھ کسی گناہ پر نہ پڑ جائے، یہی دیکھ کر چلنا، یہی تقویٰ ہے. اور
اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس تقویٰ کو بھی اپنی دنیاوی زندگی کا ایک نظام بنایا، ایک قانون اور دستور حیات۔ تو دستور حیات میں دو باتیں اہم ہوئیں، ایمان اور تقویٰ، اور ان دونوں کو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا اس آیت میں۔ اگر بستی والے ایمان لائیں اور تقویٰ اختیار کریں تو ان کے لیے کیا ہے؟ لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ، اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان سے برکتوں کے دروازے کھول دے گا۔ ہم دیکھتے ہیں ان امتوں کو جنہوں نے ان دو نقطوں پر عمل کیا، ایمان لایا اور تقویٰ اختیار کیا، اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے ان کے لیے برکتوں کے دروازے کھول دیا آسمان سے۔ ہم اپنی اسی امت کو دیکھ لیتے ہیں، عصر ذہبی جو ہے اس امت کا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیر القرون قرنی، سب سے بہترین جو صدی ہے اس امت کی، سب سے بہترین جو زمانہ ہے اس امت کا، امت محمدیہ کا، وہ میرا زمانہ ہے، یعنی جب تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں رہے، اس امت کا سب سے بہترین زمانہ۔ ثم الذین یلونہم، اور اس زمانے کے بعد جو اچھا ہوگا وہ میرے بعد والا زمانہ ہوگا، اور اس کے بعد والا جو زمانہ آئے گا وہ اس کے بعد اس سے اچھا ہوگا۔ تو اس طرح سے تین درجے بیان فرمائے۔ پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے بعد جھوٹ پھیل جائے گا، لوگوں میں فراڈ ہونے لگے گا، ایک دوسرے سے دھوکہ بازیاں کریں گے، وعدے کی پابندی نہیں کریں گے، کئی طرح کی ایسی پریشانیاں پیدا ہو جائیں گی اس امت میں۔ تو اس امت کا جو پہلا قرن ہے وہ سب سے بہتر کس اعتبار سے؟ کیونکہ انہوں نے ایمان لایا اور تقویٰ اختیار کیا، انہوں نے چھ باتوں کو دل سے یقین کیا، زبان سے اعتراف کیا، اور پھر ان کے مطابق عمل کیا۔ یہ وہ حصہ ہے ہماری زندگی کا، اس قانون کو ہم نے زبان سے تو اقرار کر لیا لیکن کئی ایسے پہلوؤں پر ہم ناکام ہو گئے۔ نہ تو ہم اپنے کیریکٹر سے اس کو ثابت کر سکے، نہ ہم اپنے عمل سے اس کو پروف کر سکے۔ زبان سے کہہ دینا یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، زبان سے کہہ دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نظر جو مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ اگر ہم زبان سے لا الہ الا اللہ کہہ دیں تو یہ مسلمان ہونے کے لیے کافی نہیں ہے، ایماندار بننے کے لیے یہ کافی نہیں ہے، بلکہ ایمان کے تین شعبے ہیں، تین شق ہیں، تینوں کا ہونا ایک ساتھ ضروری ہے۔ اس کی تفصیل انشاءاللہ بعد میں آئے گی، ابھی ہم اتنا جانتے ہیں ایمان کے لیے دل سے تصدیق ہونا، زبان سے اقرار کرنا، اور اس کے مطابق عمل ہونا۔ جب تک یہ تینوں جز ایک ساتھ نہ پائے جائیں وہ ایمان نہیں کہلاتا۔ صحابہ کرام یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو اس امت کے سب سے بہترین لوگ تھے، ان لوگوں نے جو ایمان لایا، ان کا ایمان ان تین جزوں کے ساتھ مرکب تھا، اور اسی لیے اس امت کا عصر ذہبی ہوا وہ، اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے آسمان سے برکت کے دروازے کھول دیے۔ دوسرا حصہ تھا واتقوا، اللہ کا خوف اختیار کیا، اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرے، حساب و کتاب دینے سے ڈرے۔ ایسے لوگوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان سے برکت کے دروازے کھول دیا۔ اب دیکھیں، یاد کریں اس دور کو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سراقہ بن مالک سے، روایت متکلم فی ہے لیکن کئی علماء نے اس کو قابل استدلال سمجھا ہے، لیکن زیادہ تر صحیح بات یہی ہے کہ اس میں ضعف بہرحال موجود ہے۔ چونکہ مورخین نے ذکر کیا ہے، ہم اس کا ذکر کر سکتے ہیں۔ سراقہ بن مالک کو جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے موقع پر راستے میں ان کا ملاحقہ کرتے ہوئے ملاقات کی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا تھا سراقہ بن مالک سے کہ ایک دن ایسا آئے گا جب قیصر و کسریٰ کے کنگن تمہارے ہاتھوں میں ہوں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ اس وقت کہہ رہے ہیں سراقہ بن مالک کو، جس وقت وہ خود ہر دل عزیز شہر مکہ چھوڑنے پر مجبور کیے گئے، رات کو چھپ چھپ کے گھر سے نکلے اور خود کو قتل ہونے کے ڈر سے بچاتے ہوئے تین دنوں تک غار ثور میں چھپے رہے۔ ایسے فقر و فاقہ، ایسے ڈر اور خوف، ایسی پریشانی، اور دنیا کے دباؤ میں جو دبا ہوا انسان ہو وہ یہ کہے کہ اپنے دور کی جو سب سے طاقتور حکومتیں ہیں، قیصر و کسریٰ، روم اور فارس، ان کے کنگن یعنی ان کو فتح کر لیا جائے گا، اور ان کے ملک اور کنگ جو کنگن پہنتے تھے وہ سراقہ بن مالک کے ہاتھ میں ہوگا۔ اس طرح کی روایتیں گرچہ متکلم فی ہیں لیکن چونکہ مورخین نے بیان کی ہیں، اگر یہ صحیح ثابت ہو جائیں
تو یہ ایک بڑی بات بنتی ہے کہ ایسے حالات میں چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا علم تھا، ایمان اور تقویٰ وہ چیز ہے، اللہ تبارک و تعالی آسمان سے برکت کے دروازے کھولنے والا ہے اس امت کے لیے، اس ایمان اور یقین سے اگر آپ نے کہا تھا، یقیناً یہ بڑی بات ہے۔ اور اسی آیت کی معنوی تفسیر ہے، ایک تفسیر لفظی ہے، لفظوں کی تفسیر، یہ معنوی تفسیر ہے۔ کامل یقین اور مکمل اعتماد کے ساتھ انہوں نے یہ بات کہی کہ اگر ہمارا ایمان ہے، تقویٰ ہے، تو اس امت کے لیے اللہ تبارک و تعالی آسمان سے برکت کے دروازے کھولنے والا ہے۔ اور یہود و نصارہ کے لیے بھی یہی باتیں اللہ تبارک و تعالی نے کہی ہیں۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالی نے صرف امت محمدیہ ہی کے لیے یہ اصول اور ضابطے ضروری قرار نہیں دیے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے اسے پوری دنیا کے لیے عام قرار دیا ہے۔ جو بھی انسان اس دنیا میں آئے گا، بہرحال اسے اس قانون کو ماننا، اسے تسلیم کرنا، اس کے مطابق عمل کرنا اس کے لیے ضروری ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے کچھ اسی انداز سے یہود و نصارہ کا بھی ذکر کیا۔ اللہ تعالی نے فرمایا کہ یہود و نصارہ، اہل الکتاب کون ہیں؟ کتاب والے یہود اور نصارہ۔ یہودیوں کو موسیٰ علیہ السلام کو تورات ملا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل، یہ اہل کتاب ہیں۔ ان لوگوں نے ان کے نبیوں کے معرفت جو انہیں کتاب ملی، ان کتابوں کو اگر وہ نافذ کرتے، جو کچھ اللہ تعالیٰ نے ان کے پاس وحی اتاری اس کو اگر وہ اپنے اندر نفاذ کر لیتے، تو اس نفاذ کی وجہ سے ہوتا کیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ اصول صرف اسی امت کے لیے نہیں، بلکہ اس روئے زمین پر جو بھی انسان آئے گا ان تماموں کے لیے یہ اصول بنایا ہے۔ جو بھی یہاں اس دنیا میں آئے گا، اگر وہ ایمان لائے، تقوی اختیار کرے، رب سے ڈرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے قانون پر عمل کرے، اس کے اصول کو نہ توڑے، تو اس شخص کے لیے آسمان سے برکت کے دروازے بھی کھل سکتے ہیں۔ یہود و نصارہ کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہی بات کچھ اضافے کے ساتھ کہی ہے۔ اہل القرا کے بارے میں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آسمان سے برکت کے دروازے کھول دے گا، لیکن یہود و نصارہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ولو انہم اقام التوراۃ والانجیل، یقیناً یہ اہل الکتاب یہود و نصارہ ہیں، اگر انہوں نے تورات اور انجیل کے اندر جو اصول ذکر کیے گئے ہیں، جو ضابطے نظام حیات جو ان کو بیان کیا گیا ہے، ان کو وہ نافذ کرتے ہیں اور اس پر وہ عمل کرتے ہیں، تو ہوگا کیا؟ لَأَكَلُوا مِن فَوْقِهِمْ وَمِن تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ، اپنے اوپر سے یعنی آسمان سے برکت کے دروازے اللہ تعالیٰ کھول دے گا، آسمان سے نعمتوں کی بارش ہوگی، اللہ تعالیٰ ہر چیز ان کے لیے دنیا میں میسر اور آسان کر دے گا۔ اور وَمِن تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ، اپنے پیر کے نیچے سے، یعنی زمین بھی اپنے خزانے نکال دے گی، پیٹرول کی کانیں، سونے کی کانیں، یا جو کچھ بھی خزانے زمین کے اندر ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں دنیا کے اندر باہر کرے گا اور ان لوگوں کے حوالے کر دے گا جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قانون کو ماننے والے اور ان کے مطابق زندگی گزارنے والے ہیں۔ دنیا کے اصول و ضابطے، جیسا کہ ہم نے دیکھا، دنیاوی طور پر ان کے یہ فائدے ہوں گے، کس کے؟ عقیدہ توحید کے۔ اس میں ہم صرف ارکان اسلام کی مثال لیتے ہیں۔ ارکان اسلام میں جو توحید پر قائم ہو جاتا ہے، توحید اللہ کا قانون ہے، تو اس قانون کو ماننے والے کے لیے اللہ نے یہ بیان فرمایا کہ آسمان اور زمین کے برکت کے دروازے اس کے لیے کھل جائیں گے۔ ارکان اسلام میں سے پہلا جز شہادت اللہ الہ الا اللہ۔ اب آئیے دیکھتے ہیں دوسرا جز جو ہے، وہ اقام الصلاح، نماز قائم کرنا، اس کا کیا فائدہ؟ یہ بھی اللہ کا ایک اصول میں سے ایک اصل ہے، نظام حیات میں سے ایک نظام کیا ہے، ایک قانون کیا ہے؟ نماز۔ اقام الصلاح، نماز قائم کرنا، نماز قائم کرنا یہ دین کو قائم کرنا ہے۔ لیکن اگر میں نماز پڑھوں تو اس کا فائدہ کسے ہوگا؟ کس کو فائدہ؟ یقیناً اس کا فائدہ مجھے ہوگا، اللہ کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہونے جا رہا ہے۔ اگر ہم نماز پڑھیں تو ہمیں فائدہ ہے، نہ پڑھیں تو ہمیں نقصان ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو کوئی فائدہ یا کوئی نقصان نہیں ہے۔ نماز کے بارے میں جب ہم تلاش کرتے ہیں قرآن میں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز بلا شبہ فحش اور منکر سے
روکتی ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا فحش باتوں سے روکتی ہے, نماز پڑھنے سے آدمی فحش باتوں سے رک جائے گا, ایسا نہیں کہا. فحش کاموں سے رک جائے گا, نہیں کہا. فحش سوچ سے رک, بالکل نہیں. اللہ نے یہ کہا کہ نماز فحش سے روکتی ہے. فحش کیا ہے؟ گندگی. گندگی کسی بھی چیز میں ہو سکتی ہے, سوچ میں گندگی ہو سکتی ہے, بولی میں گندگی ہو سکتی ہے, آواز میں گندگی ہو سکتی ہے, اشاروں میں گندگی ہو سکتی ہے, کانوں کے ذریعے گندگی چیزیں سنی جا سکتی ہیں, آنکھوں سے گندگی چیزوں کو دیکھا جا سکتا ہے. یہ تمام چیزیں اس میں شامل ہیں. ایسی گندگیوں, بےہودگیوں, فحش چیزوں, فحش باتوں, فحش اشاروں سے نماز روکتی ہے. کوئی فحش چیزیں نہیں دیکھے گا, ویڈیو شیڈیو غلط قسم کی جو چیزیں فلمیں ہیں یا ننگی تصویریں ہیں یا اس طرح کی کوئی اور چیزیں ہیں, اس کی طرف وہ متوجہ نہیں ہو سکتا. آنکھوں کے ذریعے سے ایسا کام نہیں کر سکتا جو نماز پڑھتا ہو. اور اپنے کان سے کوئی گانا نہیں سن سکتا, کوئی بری باتیں, گندگی کی باتیں وہ کان سے نہیں سن سکتا, کیونکہ وہ نماز پڑھتا ہے. نماز اسے روکے گی. نماز کے اندر اتنی طاقت ہے, اتنی اس کے اندر قوت ہے کہ ایک نمازی کو وہ ایسی گندگیوں سے بچائے. اپنے پیروں سے ایسی گندگیوں کے لیے چل کے نہیں جا سکتا. گندگی کی باتیں وہ لیٹے لیٹے یا بیٹھے بیٹھے دماغ سے سوچ نہیں سکتا جو نماز قائم کرے گا, کیونکہ یہ اللہ کا دعویٰ ہے. اللہ نے کہا کہ میں نے ایک ایسا نظام بنایا ہے کہ اس نظام پر جو چلے گا وہ گندگیوں سے بچ جائے گا, گندی سوچ سے, گندا سننے سے, گندا دیکھنے سے, گندگی کی تمام چیزوں سے وہ بچ جائے گا. اللہ نے کہا نماز پڑھو, ان گندگیوں سے بچ جاؤ گے, اخلاق والے بن جاؤ گے, بےہودگی سے بچ جاؤ گے. میری نماز تمہیں, میرا قانون تمہیں روک دے گا ایسی چیزوں سے. اللہ نے کہا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. فحش یہ پہلی بات تھی. دوسری بات ہے والمنکر. کچھ باتیں ایسی ہیں جو گندگی نہیں ہیں لیکن گناہ ہیں. گناہ, ان گناہوں کو کہا جاتا ہے منکر. ایک انسان فحش سے بچ گیا, دوسرا حصہ ہے منکر. منکر سے اگر بچ گیا تو یہی متقی ہے, یہی پرہیزگار ہے. گندگیوں سے بچنا اور گناہ کے کاموں سے بچنا, منکر سے بچنا, یہی تو اسلام کی چاہت ہے. نظام اسلام کا مقصد ہی یہی ہے کہ ایک انسان ایسے اخلاق والا بن جائے جو گندگیوں سے بچ جائے اور گناہوں سے بچ جائے. گناہ میں وہ ساری چیزیں شامل ہیں جن کو گناہ کہا جا سکتا ہے. کسی کی برائی کرنا, کسی کی غیبت کرنا, چغل خوری کرنا, لڑائی جھگڑے کرنا, مار پیٹ کرنا, گالی گلوج کرنا, اللہ کی نافرمانی کرنا, اللہ نے جن چیزوں کو حرام قرار دیا ان کا استعمال کرنا, جن چیزوں سے اللہ نے روکا ہے اس کو کرنا, جن چیزوں کا حکم دیا ہے ان کو نہ کرنا, یہ سارے گناہ میں شامل ہیں. تو گناہ کے جو بھی کام ہو سکتے ہیں ان سے بچ جائے اور فحش اور گندگی سے بچ جائے, انسان وہ اعلیٰ ترین ہوگا. اعلیٰ ترین انسان وہ ہوگا جو فحش سے بچ جائے اور منکر سے بچ جائے. اور یہ کام کون کرتا ہے؟ ایک ہی نظام, ایک ہی قانون, اور وہ قانون کا نام ہے نماز. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. اس کے بعد ارکان اسلام میں سے تیسرا جو حصہ ہے وہ ہے صیام, روزے. آئیے دیکھتے ہیں کہ اس میں دنیاوی فائدے کیا ہیں, دنیا میں ہمیں یہ روزہ کیا فائدہ پہنچاتا ہے. اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے جو قانون نظام اسلام بنایا, نظام اسلام پر عمل کرنے سے فائدہ اللہ کو نہیں بلکہ ہمیں ہوتا ہے, تو ہمیں دیکھنا چاہیے روزے میں ہمیں کون سا فائدہ ہوتا ہے. ظاہرتاً تو ہم دیکھتے ہیں جب روزہ رہتے ہیں چہرہ سوکھ جاتا ہے, بھوکے پیاسے ہماری حالت خراب ہو جاتی ہے, اور دیکھنے میں یہ لگتا ہے کہ یہ آدمی بیمار ہے, کچھ اس طرح کی چیزیں نظر آتی ہیں, تو ظاہرتاً تو ہمیں لگتا ہے کہ نقصان ہے. اگر ہم اس پوائنٹ پر بھی غور کریں, بڑی بات نکھر کر سامنے آتی ہے, اور وہ کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. فائدہ مجھے ہوگا, میرے نبی کو ہوگا, میرے فرشتوں کو ہوگا, دنیا کا ہوگا, زمین آسمان کا ہوگا, نہیں, کسی کو فائدہ نہیں. فائدہ اگر ہوگا تو تمہیں ہوگا. اے ایمان والو, میں نے تمہارے اوپر روزے فرض کیے, یہ نیا کام نہیں کرنے جا رہا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ نیا کام نہیں کر رہا ہوں, بلکہ تم سے پہلی جو قومیں تھیں ان قوموں کے لیے بھی ہم نے یہی حکم نازل کیا, یہی قانون بنایا کہ وہ بھی روزے رکھیں. کیوں؟ اس کا فائدہ کیا ہے؟
فائدہ انہی کو ہوگا. اور یہ فائدہ کیا ہوگا کہ ان کے اندر تقوی آئے گا. تقوی اللہ کا ڈر, اللہ کے یہاں مواخذہ سے جو ڈرا دے, یہ سوچ ان کے دل میں لانے والا روزہ ہے, تقوی پیدا کرے. تقوی کے اندر وہ دونوں چیزیں شامل ہیں جو نماز کے اندر تھیں, فحش گندگی اور منکر, گندگی اور گناہ. ان دونوں کا جیسے صفایا نماز کا نظام کرتا ہے, اسی طرح روزے کا نظام بھی یہی کام کرتا ہے. آئیے اس حدیث کی طرف دیکھتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في ان يضع طعامه وشرابه. کوئی روزے سے ہے, روزہ رکھ کے اگر جھوٹ بولتا ہے, جھوٹ کے لوازمات میں سے کوئی کام کرتا ہے, غیبت کرتا ہے, چغل خوری کرتا ہے, تو ایسے شخص کو بھوکے رہے یا کھائے پیے دونوں برابر ہے. بھوکے رہے یعنی روزے سے ہے تو بھی کوئی فائدہ نہیں, اگر وہ کھائے پیے روزہ توڑ دے تو بھی کوئی فائدہ نہیں, دونوں حالت میں وہ ایک جیسا ہے, یعنی کہ اس کے روزے کا کوئی فائدہ نہیں ہوا. اب ظاہر سی بات ہے جس شخص کو فکر ہوگی کہ روزہ مجھے قبول کروانا ہے اللہ سے, تو وہ ان چیزوں سے بچے گا, جھوٹ سے بچے گا, غیبت سے بچے گا, چغل خوری سے بچے گا. اور کچھ چیزیں ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم روزے سے ہو اور کوئی تمہارے پاس آئے, تمہیں گالی گلوچ کرے, تم سے لڑنا چاہے, تو تم اس کو گالی گلوچ نہ کرو, تم اس سے لڑو نہ, بلکہ اس کو اتنا کہہ دو میں روزے سے ہوں. فلیقل انی صائم, میں روزے سے ہوں, میں تم سے لڑنا نہیں چاہتا, السلام علیکم, میں جا رہا ہوں. سلام کریں اور چلے جائیں وہاں سے, لڑیں نہیں اور نہ ہی اس سے گالی گلوچ کریں, بس اتنا آپ کہہ دیں کہ میں روزے سے ہوں. لڑائی سے جو روک دے, گناہوں سے جو روک دے, جھوٹ سے جو روک دے, فریب سے جو روک دے, یہی تو ہے روزہ. نماز جو کام کرتی ہے وہی کام روزہ کر رہا ہے, یعنی گندگیوں سے بچانا, بےہودگیوں سے بچانا, بد اخلاقیوں سے بچانا, یہی کام روزہ بھی کر رہا ہے. ناظرین, توحید نے وہی کام کیا, ایمان لائے اور تقوی اختیار کیا, تو اللہ نے آسمان سے برکت کے دروازے کھول دیے, زمین کے خزانے لٹا دیے اس انسان کے لیے. جب دوسرے پوائنٹ پر ہم نے دیکھا, نماز قائم کیا, نظام نماز ہمارے سامنے آیا, اس کی پاسداری کی ہم نے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہی وعدہ دوبارہ دہرایا, نماز تمہارے اخلاق سدھار دے گی, تمہیں گندگیوں سے بچائے گی, گناہوں سے بچائے گی. جب ہم روزے کی طرف آتے, روزے میں بھی یہی بات آئی. لہذا پتہ چلتا ہے اللہ کے قوانین پر عمل کرتے ہیں تو یقیناً اس کا فائدہ ہمیں ہوتا ہے. باتیں بہت ساری ایسی رہ گئی ہیں جو انتہائی اہم ہیں. ارکان اسلام کے حج اور زکوٰۃ کا بھی ہمیں فوائد جاننا ہے. انشاءاللہ آئندہ مجلسوں میں ان کا تکمیل کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.